अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। MJ स्टूडियो में आप सब दोस्तों को खुश आमदीद। 20 मुहर्रम उल हराम 1440 हिजरी मुताबिक 30 सितंबर 2018 बरोज़ इतवार सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक जरूर देखिए। हमवतन के सऊदी कातिल गिरफ्तार। कानून नाफिज करने वाले इदारे के एहलकारों ने हमवतन के मफरूर कातिलों को गिरफ्तार कर लिया। आजल वेब न्यूज के मुताबिक हायल के जनूबी कस्बे में रिश्तेदारों में किसी बात पर इख्तलाफ हो गया, जिस पर दो अफराद ने अपने तीसरे रिश्तेदार को हलाक कर दिया। दोनों मुलजमान जाए वकुआ से फरार हो गए। वाकया की इतला मिलते ही पुलिस जाए वकुआ पर पहुंच गई, जिसने नाश को अपनी तहवील में लेकर कातिलों की तलाश शुरू कर दी। पुलिस ने थोड़ी ही देर में दोनों मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया, ताहम आलाए कत्ल बरामद न हुआ। पुलिस जराये का कहना है दोनों मकामी मुलजमान से तहकीकात जारी हैं। मिस्री नौजवान ने जेरे आब निकाह की तकरीब मुनक्कद की। मिस्री नौजवान ने अपनी बरतानवी मंगेतर से जेरे आब निकाह किया। निकाह खां ने भी गोताखोरी का लिबास पहना, ऑक्सीजन सिलेंडर लगाकर रूसी जोड़े के साथ समंदर की तह में जाकर निकाह पढ़ाया। अकाज अखबार के मुताबिक मिस्र से ताल्लुक रखने वाले नौजवान ने अपने निकाह की तकरीब जेरे आब मनाने का फैसला किया, जिसे उसकी होने वाली बीवी ने भी पसंद किया। जोड़े ने यह फैसला किया कि उनका निकाह भी जेरे आब पढ़ाया जाए। बरतानवी शोहरियत रखने वाली सूफिया ने बहरुल आमर की तह में निकाह की रस्म अदा करने के तमाम इंतजामात मुकम्मल किए, जिसके लिए उन्हें निकाह खां के इंतजाम में काफी दुश्वारी का सामना करना पड़ा। जेरे आब निकाह पढ़ाने के लिए निकाह खां आसानी से न मिल सका। मिलाकर एक निकाह खां ने इस शर्त पर हामी भरी कि उसके जेरे आब जाने के तमाम तर इंतजामात जोड़े को करना होंगे। निकाह खां की शर्त मानने के बाद तकरीब का बंदोबस्त किया गया, जिसमें तीनों अफराद गोताखोरी का लिबास पहनकर पानी के नीचे गए, जहां उन्होंने निकाह की रस्म अदा की। इजाबो कबूल के बाद दुल्हा ने दुल्हन को अंगूठी पहनाई और यादगार लम्हात की अकासबंदी की गई। पाकिस्तान की कंपनी से जाली डिग्रियां खरीदने वालों में सऊदी सरे फहरिस्त। पाकिस्तान में जाली डिग्रियां खरीदने वालों में मशरक़े वुस्ता ममालिक खसूसन सऊदी अरब के शहरी सरे फहरिस्त पाए गए। एग्जैक्ट कंपनी बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के कारिंदों ने अमेरिका तक की इंतहाई नामी ग्रामी यूनिवर्सिटियों की जाली डिग्रियां फरोख्त की। सैकड़ों सऊदी डिग्रियां खरीदने वालों में शामिल हैं। एक सऊदी ने $4 लाख में डिग्री खरीदी। रियाल में ये रकम 15 लाख बनती है। कंपनी के कारकुन यासर जमशेद ने बताया कि डिग्रियां खरीदने वालों के राब्तों का तांता बंधा रहता था। हजारों लोग लाइन में लगे रहते थे, इनमें 60% खलीजी होते थे। जमशेद ने यह भी बताया कि खरीदार एक डिग्री की कीमत 50,000 से 1 लाख रियाल सुनकर खुशी से उछल जाता था। वाज़ेह रहे कि शुएब शेख को FIA ने गिरफ्तार करके जेल भिजवा दिया है और उनके 22 मुआवन भी पकड़े गए हैं। जद्दा डकैती की वारदातों में मुलव्वस 4 रुकनी गिरोह गिरफ्तार, मसरूका जेवरात बरामद। रीजनल पुलिस ने खतरनाक डकैत गिरोह को गिरफ्तार करके 3 मिलियन रियाल के चोरी शुदा जेवरात और नकद रकम बरामद कर ली। अकाज अखबार के मुताबिक डकैत गिरोह 4 अफराद पर मुश्तमिल है, जिन्होंने 11 बंगलों में डकैती की वारदातें की और लाखों रियाल वहां से चुराए थे। जद्दा के शुमाली पोश इलाकों में वारदातें की थी। मुलजमान वारदात करने से पहले बंगलों की रैकी करते और जब मकान खाली होता तो वहां वारदात करते थे। मुलजमान के बारे में पुलिस को इतला मिली तो उनकी तलाशी के लिए खुफिया एहलकारों की खिदमत हासिल की गईं, जिन्होंने इंतहाई मुख्तसर मुद्दत में मुलजमान का सुराग लगा लिया। मुलजमान की रंगे हाथों गिरफ्तारी के लिए रीजनल पुलिस डायरेक्टर ने बजाते खुद पूरे ऑपरेशन की निगरानी की। गिरोह डकैत गिरोह के कब्जे से दरवाजे तोड़ने और ताले खोलने के आलात भी बरामद हुए। इब्तदाई तहकीकात में मुलजमान ने इतराफी बयान में कहा कि वो रैकी करने के बाद जब ये इत्मीनान कर लेते कि मौका वारदात पर कोई मौजूद नहीं, तो उनका एक कारिंदा बंगले के अंदर कूद कर मेन दरवाजा खोलता। इसके बाद तमाम साथी अपने सामान के साथ अंदर दाखिल हो जाते। खुफिया पुलिस के एहलकारों ने गिरोह का सुराग लगाने के लिए चोरी के आदी मुजरमों से तफ्तीश का आगाज किया, जिसमें मालूम हुआ कि गिरोह में अरब मुल्क से ताल्लुक रखने वाले अफराद शामिल हैं, जिनका एक एशियाई से राब्ता है जो चोरी शुदा जेवरात को मार्केट में फरोख्त करता है।
پولیس نے سب سے پہلے سرغنہ کو گرفتار کیا، جو عادی مجرم تھا جس نے ابتدائی تفتیش کے دوران ہی سب کچھ اگل دیا۔ ملزمان نے 11 وارداتوں کا اعتراف بھی کیا، جن میں 30 لاکھ ریال سے زائد مالیت کے زیورات چرائے گئے تھے۔ پولیس نے چوری شدہ مال بھی برآمد کر لیا، جن کے بارے میں مختلف تھانوں میں رپورٹیں درج کی گئی تھی۔ بلجرشی میں حادثہ، 2 نوجوان ہلاک۔ بلجرشی روڈ پر ٹریفک حادثے میں 2 نوجوان ہلاک اور تیسرا زخمی ہو گیا۔ ہلال احمر کے اہلکار جائے وقوع پر پہنچ گئے اور انہوں نے ہلاک اور زخمی ہونے والوں کو ہسپتال پہنچایا۔ وزارت محنت کی تفتیشی مہم۔ وزارت محنت و سماجی بہبود کے افسران سعودیزیشن کی پابندی کرانے کے لیے ایک تجارتی مرکز میں کارکنان کے کاغذات چیک کر رہے ہیں۔ انسپیکٹرز نے ریاض، الخرج، الافلاج، وادی دواسر، الزلفی، الغات، المجمع، شکرہ، المزاحمیہ، 2 آدمی، السلیل، عفیف، الگویہ، ہوتا بنی تمیم اور ہوتا سدیر میں تجارتی مراکز پر چھاپے مار کر 130 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی، 115 دکانوں پر چھاپے مارے اور متعدد دکانوں کے مالکان کو وارننگ جاری کی۔ سوشل میڈیا پر شجرکاری مہم۔ نماز جمعہ کے بعد ایک سعودی شہری سعود العجلان نمازیوں کو پودے تقسیم کر رہا ہے۔ 1500 پودے تقسیم کیے۔ سوشل میڈیا پر شجرکاری مہم کا یہ واقعہ وائرل ہو چکا ہے۔ ریاض ایئرپورٹ پر نیا نظام۔ مطارات الریاض کمپنی نے کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر مسافروں کے چیکنگ زون کو جدید خطوط پر استوار کر دیا۔ یہ کام 2 مرحلوں میں انجام دیا گیا۔ مسافروں کی آمد و رفت کو منظم کرنے اور رواں دواں رکھنے کے لیے خصوصی انتظامات کیے گئے، جبکہ دوسرے مرحلے میں چیکنگ آلات کی تعداد میں اضافہ کیا گیا۔ اس سلسلے میں بین الاقوامی قاعدے ضابطے اپنائے جا رہے ہیں۔ ولی عہد شہزادہ سلمان آج کویت کا دورہ کریں گے۔ ولی عہد و وزیر دفاع شہزادہ محمد بن سلمان آج ہفتے کو کویت کا دورہ کریں گے۔ وہ امیر کویت کے ساتھ ملاقات اور اہم امور پر تبادلہ خیال کریں گے۔ کویت میں ولی عہد کا شایان شان استقبال ہوا۔ مکہ میں دن اور رات برابر ہو گئے۔ ماہر موسمیات ابو زہرا نے بتایا کہ ہفتے والے دن مکہ مکرمہ کا دن اور رات برابر ہو گئے۔ دن بھی 12 گھنٹے کا ہوگا اور رات کا دورانیہ بھی اتنا ہی ہوگا۔ انہوں نے ٹویٹر کے اپنے اکاؤنٹ پر توجہ دلائی کہ ہفتے کو مکہ مکرمہ میں سورج 6:11 پر نکلے گا، جبکہ آفتاب کے غروب کا وقت بھی شام کے وقت یہی رہے گا۔ اس کے بعد دن چھوٹا ہوتا چلا جائے گا اور راتیں بڑھتی چلی جائیں گی اور یہ سلسلہ دسمبر تک جاری رہے گا۔ سٹاک مارکیٹ کی قیمتوں میں مجموعی اضافہ، سرمایہ کاروں کو 29 ارب ریال کا فائدہ۔ پچھلے ہفتے خام تیل کی قیمت 63.0% اضافے کے ساتھ 71.57 ڈالر فی بیرل کی طرف جاتے ہوئے دکھائی دی گئی۔ اس کے ساتھ ہی سعودی سٹاک مارکیٹ میں بھی بہتری کا رجحان دیکھا گیا۔ تداول شیئر انڈیکس 172 پوائنٹس کے مد و جزر کے بعد 130.37 پوائنٹ کے اضافے کے ساتھ 7989.68 پوائنٹس پر اختتام پذیر ہوا۔ سرمایہ کاروں نے محتاط رویہ اپنائے رکھا، جس کے باعث کاروباری مالیت 30% انحطاط کے بعد 8.8 ارب ریال رہ گئے۔ دیگر اشاریے بھی منفی زون پر بند ہوئے۔ سودوں اور حجم میں بالترتیب 36% اور 33% کی کمی دیکھی گئی۔ مجموعی طور پر شیئرز کی قیمتوں میں اضافے سے سرمایہ کاروں کو 29 ارب ریال کا فائدہ ہوا۔ سعودی عرب میں غیر قانونی تارکین سے خالی وطن مہم جاری۔ غیر قانونی تارکین کے خلاف مہم کے دوران مشرقی ریجن میں تفتیشی ٹیموں نے متعدد مارکیٹس کا دورہ کیا اور غیر قانونی لوگوں کو گرفتار کر لیا۔ سبق نیوز کے مطابق غیر قانونی تارکین سے خالی وطن مہم کے دوران مشرقی ریجن میں وزارت محنت، ریجنل پولیس، بلدیہ اور دیگر اداروں کے اشتراک سے تشکیل پانے والے کمیٹی کے اہلکاروں نے زنانہ ملبوسات، گھریلو فرنیچر، دفتروں کا سامان اور دیگر ممنوعہ پیشوں کے حوالے سے متعدد مارکیٹوں میں سروے کیا تاکہ ان ممنوعہ پیشوں پر کام کرنے والے غیر ملکیوں کو گرفتار کیا جائے جو سعودیزیشن کی خلاف ورزی کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ الگریات کمشنری میں بھی تفتیشی ٹیموں نے متعدد دورے کیے اور خلاف ورزی کے مرتکب ہونے والوں کا چلان کیا، جبکہ مارکیٹ میں سعودیزیشن اور اقامہ قوانین کی خلاف ورزیوں پر بھی متعدد غیر ملکیوں کو گرفتار کر لیا۔ دمام کی کچی آبادی میں غیر قانونی مذبح خانہ کو سیل کر دیا گیا۔
مشرقی ریجن میں وزارت تجارت و محنت کی جانب سے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے کچی آبادی میں غیر قانونی طور پر قائم کیے جانے والے مذبح خانے کو سیل کر دیا۔ حقائق اخبار کے مطابق وزارت کی تفتیشی ٹیم کو اطلاع ملی تھی کہ دمام کی ایک مارکیٹ میں غیر ملکیوں نے مذبح خانہ قائم کیا ہوا ہے، جہاں حفظان صحت کے اصولوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بیمار جانور لائے جاتے ہیں، جنہیں ذبح کر کے ان کا گوشت مارکیٹ میں سپلائی کیا جاتا ہے۔ اطلاع ملنے پر وزارت تجارت اور محنت نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے مذبح خانہ سیل کر کے وہاں کام کرنے والے غیر ملکیوں کو گرفتار کر لیا۔ وزارت محنت کا جعلی انسپکٹر گرفتار۔ وزارت محنت و سماجی بہبود کے اہلکاروں نے جعلی انسپکٹر کو گرفتار کر لیا، جو خود کو وزارت محنت کا افسر ظاہر کر کے مارکیٹوں کا دورہ کر رہا تھا۔ حقائق اخبار نے وزارت محنت و سماجی بہبود آبادی کی ٹویٹر اکاؤنٹ پر جاری بیان کے حوالے سے لکھا کہ خود ساختہ انسپکٹر کو گرفتار کر کے واقعے کی تحقیقات جاری ہیں۔ اس بارے میں مزید تفصیلات کا علم نہیں ہو سکا کہ جعلی انسپکٹر نے دکانداروں سے کیا مطالبہ کیا یا اسے کس طرح گرفتار کیا گیا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا 30 ستمبر 2018 کا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کا بٹن ضرور دبائیے، اور اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، ساتھ میں بیل آئیکن پریس کیجیے تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔